Welcome to this online class. Our subject is philosophy, and today our topic is Introduction to Philosophy. Nature of philosophy. Philosophy develops fascination for wisdom which is different from knowledge. Philosophy is way of thinking about the world, the universe, and society. It works by asking very basic questions about the nature of human thoughts, the nature of universe, and connections between them. फ़िलासफ़ी हिकमत और से दिलचस्पी डेवलप करता है विच इज़ डिफरेंट फ्राम नॉलेज. फ़िलासफ़ी इज़ द वे ऑफ थिंकिंग अबाउट द वर्ल्ड. फ़लसफ़ा दुनिया के बारे में सोचने का एक तरीक़ाकार है, एक वे है कि कायनात के व्हाट इज़ यूनिवर्स, व्हाट इज़ मैन एंड व्हाट इज़ द रिलेशनशिप बिटवीन यूनिवर्स एंड ह्यूमन बीइंग्स एंड अदर रियलिटीज़ लाइक सोसाइटी. हो ये इंसान फ़िलासफ़ी जो है ये इंसानी फ़िक्र है, सोच की नोयत और उनकी नेचर, कायनात की नेचर एंड व्हाट इज़ द रिलेशनशिप बिटवीन दैम, इसके बारे में बेसिक क्वेश्चंस पर काम करता है. फ़लसफ़े का काम है कि इन तीनों रियलिटीज़ के बारे में जो है वो उनके ऊपर बेसिक क्वेश्चंस के बारे में जो है उनको इनकी रियलिटीज़ को जानने की कोशिश करना. Everyone at one time or another, and either because of starting events or simple curiosity, asks philosophical questions like. हर कोई किसी न किसी वक्त या तो हैरान कुन वाक़यात या फिर क्यूरियोसिटी की वजह से डिफरेंट फ़िलोसॉफ़िकल क्वेश्चंस के बारे में सोचता है. दीज क्वेश्चंस लाइक व्हाट इज़ गॉड एंड डज़ गॉड एग्जिस्ट, इज़ देयर लाइफ आफ्टर डेथ, आर देयर एनी एब्सोल्यूट और यूनिवर्सल मॉरल प्रिंसिपल्स, व्हाट डू एथिकल टर्म्स लाइक गुड, बैड, राइट एंड रॉन्ग मीन्स. तो अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो अल्लाह ताला ने इंसान को ज़िंदगी दी, इसके साथ ही इसे जहन भी दिया, जहन भी बख्शा, और फिर एबिलिटी ऑफ थिंकिंग, सोचने समझने की सलाहियत भी दी. तो इंसान जो है वो सोचता है कि व्हाट इज़ यूनिवर्स, इस कायनात की हकीकत क्या है, व्हाट इज़ द रियलिटी ऑफ दिस यूनिवर्स, दुनिया में मौजूद चीज़ों की हकीकत क्या है, जो यहाँ पे जो एग्जिस्टेंस है उन तमाम चीज़ों की रियलिटीज़ के बारे में सोचता है. इंसान अपनी हकीकत के बारे में भी जानना चाहता है, वो इन तीनों रियलिटीज़ के बारे में सोचता है कि व्हाट इज़ गॉड, व्हाट इज़ यूनिवर्स एंड व्हाट इज़ मैन. देयरफॉर फ़िलासफ़ी मीन्स कि इंसानी अक़ल और फ़हम और शऊर, एबिलिटी ऑफ थिंकिंग की मदद से हकीकत तक रसाई हासिल करता है. फ़लसफ़ा मौजूदात की रियलिटी और नेचर मालूम करने का नाम है. मेन फोकस ऑफ डिफरेंट फ़िलासफ़र्स इज़ टू सर्च फॉर रियलिटीज़. तो फ़िलासफ़ी जो है वो सर्च फॉर रियलिटीज़ है, हकीकतों की तलाश का नाम फ़लसफ़ा है. देयरफॉर मैनी क्वेश्चंस ऑफ एनी फ़िलासफ़र्स माइंड, डिफरेंट जो फ़िलासफ़र्स हैं उनके जहन में डिफरेंट क्वेश्चंस आते हैं लाइक व्हाट इज़ यूनिवर्स, ये कायनात क्या है, इस कायनात का खालिक कौन है, हु इज़ द क्रिएटर ऑफ दिस यूनिवर्स, ये कायनात किस तरह वजूद में आई और इसमें यूनिवर्स में इंसान का क्या मुकाम है. क्या जो एक फ़िलासफ़र होता है वो काफ़ी हद तक, इम्कानी हद तक जो है वो हकीकत असलिया की को तक पहुंचने की कोशिश करता है. तो ये तमाम जो क्वेश्चंस हैं, व्हाट इज़ ब्यूटी, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड वर्क ऑफ आर्ट, फ्राम व्हाट सोर्सेज डू वी गेन आवर नॉलेज, तो हम कौन से सोर्सेज से अपने नॉलेज को गेन कर सकते हैं. डज सेंसरी एक्सपीरियंसेस प्रोवाइड इंडिबिटेबल नॉलेज, क्या हमारी जो सेंसेस हैं वो हमें प्रॉपर नॉलेज कन्वे करती हैं या नहीं. अगर हम मीनिंग की बात करें तो फ़िलासफ़ी का जो एटोमोलॉजिकल मीनिंग, स्पेसिफिक मीनिंग और वाइडर मीनिंग को हम यहाँ पे देखेंगे. फ़िलासफ़ी क्या है? द मीनिंग ऑफ फ़िलासफ़ी. द टर्म फ़िलासफ़ी कम्स फ्रॉम, लिटरली फ़िलासफ़ी कम्स फ्रॉम टू ग्रीक वर्ड्स फ़िलो एंड सोफिया. फ़िलो मीन्स लव एंड सोफिया मीन्स विजडम. देयरफॉर द मीनिंग ऑफ फ़िलासफ़ी इज़ लव ऑफ विजडम. एक जो फ़िलासफ़ी का जो मीनिंग है लव ऑफ विजडम है, मतलब हिकमत और दानिश से जो है वो मोहब्बत या इस इल्म हिकमत से लगाओ. इससे मुराद है कि जो हमारी हिकमत है, जो हमारी सोच है, जो हमारी अक्ल है, जो सच्चाई या हकीकत और नज़रियात के मबैन जो ताल्लुकात है उसकी हकीकत तक पहुँचने की कोशिश करते हैं. इट रेफर्स द रिसर्च फॉर विजडम, ट्रूथ और फैक्ट एंड रिलेशनशिप अमंग आइडियाज़. इट कंसर्न विद द सर्च फॉर इटर्नल ट्रूथ. तो अब्दी सच्चाइयों की तलाश का नाम जो है वो फ़लसफ़ा है. मीनिंग ऑफ फ़िलासफ़ी. स्पेसिफिक मीनिंग की अगर बात करें तो वन में कॉल फ़िलासफ़ी, कोई भी फ़िलासफ़ी को कह सकता है कि एज अ डीप थिंकिंग एंड मेडिटेशन विच कंसर्न इट सेल्फ टू गॉड, द सोल एंड द नेचर.
فلسفہ جو ہے اس میں کچھ جو ہماری پرابلمز ہوتی ہیں مطلب جیسے کہ ہینڈرسن اینڈ ہز کولیگز نے کہا کہ فلاسفی از اے ریگرس ڈسپلن اینڈ گاڈیڈ انالیسس آف سم موسٹ ڈیفیکلٹ پرابلمس وچ مین ہیز ایور فیسڈ. تو فلاسفی کچھ اسٹرکٹ پرابلمس اور ڈسپلنس کا ایسا انالیسز ہے جس کو انسان کبھی بھی فیس کر سکتا ہے یا کہیں بھی فیس کر سکتا ہے. میننگ آف فلاسفی میں وائڈر میننگ کی اگر بات کریں تو اٹ از اے پرٹیکولر وے آف لکنگ ایٹ تھنگس. تو ایک مخصوص طریقہ کار ہے جس سے ہم چیزوں کو سوچتے ہیں, چیزوں کو دیکھتے ہیں, چیزوں کے کوئی خاص طریقہ کار سے سوچتے ہیں, دیکھتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ چیزیں کیا ہیں, کیوں ہیں, کب سے ہیں, کس نے بنائیں. تو فلاسفی انوالوز تھنکنگ جس میں ہم سوچتے ہیں. فلسفہ جو اس میں ہے کہ فلاسفی از اے اسٹڈی آف جنرل اینڈ فنڈامنٹل پرابلمس. جو ہماری جو فنڈامنٹل جو پرابلمس ہوتی ہیں ہم ان کے بارے میں دیکھتے ہیں. تو اس میں ہے کہ جو فلسفہ سازی ہے, جو فلسفائزیشن ہے, اس میں ہماری سوچ شامل ہوتی ہیں کہ چیزیں کیا ہیں, کیوں ہیں, مطلب وین, ویئر اینڈ ہاؤ, کیا جو ہے وہ چیزیں کب سے ہیں, کیوں ہیں, کس نے بنائی ہیں, اور کیسے جو ہے وہ جو دنیا کا وجود ہے وہ کیسے وجود میں آیا. تو تمام جو بھی ہماری اٹرنل ٹروتھس ہیں, سچائیاں ہیں, ان کے بارے میں جو ہے وہ ہمارے ذہن میں جو کویسچنز آتے ہیں ان کے بارے میں سرچ کرنا, ان کے بارے میں ان کی کھوج لگانا جو ہے وہ فلسفے کا نام ہے. ایسے کویسچن جو ہمارے ذہن میں آتے ہیں سچ ایز دوز کنیکٹیڈ ود ایگزسٹنس. جو ہمارے ذہن میں جو کویسچنز آتے ہیں وہ ہیں ایگزسٹنس کے بارے میں, وجودیات کے بارے میں, نالج, علم کیا ہے, ویلیوز کیا ہیں ہماری, ریزنس اینڈ مائنڈ اینڈ لینگویجز. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں ہمارے ذہن میں کویسچنز آتے ہیں اور جن کو ہم ڈھونڈتے ہیں, اور جو ڈھونڈنے کا نام ہے وہ فلسفہ ہے. فلاسفی از اے ریشنل اٹیمپٹ ٹو فارمولیٹ, انڈرسٹینڈ اینڈ آنسر فنڈامنٹل کویسچنز. تو ہم کس طرح سے اس میں جو ہے فلاسفی کو ہم کچھ اس طرح سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں چیزوں کو. بنیادی سوالات جو ہم وضع کرنے کا نام جو ہے وہ فلاسفہ ہے. اور اس میں ہمارے جو ڈفرینٹ کویسچنز ہماری جو سمجھتے ہیں اور جواب دیتے ہیں ان کویسچنز کے, اور ان کویسچنز کو سمجھنا اور ان کے جو ہمارے ذہن میں کویسچنز کا آنا جو ہے ان کی جو عقلی کوشش کا نام ہے وہ فلسفہ ہے. جیسے ریشنل اٹیمپٹ ٹو فارمولیٹ اینڈ انڈرسٹینڈ اینڈ آنسرز فنڈامنٹل کویسچنز. فلاسفی کو ہم کچھ اس طرح سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وی کین آلسو سے فلاسفی ایز لو آف نالج, لو آف وزڈم, کمپریہینسو پکچر آف دا یونیورس. کائنات کی بارے میں جو ہے ہمارا کانسیپٹ جو ہے وہ کیا ہے. تو فلسفہ جو ہے وہ دنیا کے بارے میں جو ہے وہ کانسیپٹ کو فروغ دینے کی کوشش کا نام ہے. اے گائیڈ ٹو وے آف لائف. فلاسفی اٹیمپٹس ٹو ڈیولپ اے کمپریہینسو کنسیپشن اینڈ اپریہینشن آف دا ورلڈ. جو ہمارے تھاٹس ہیں, جو ہماری جو فلاسفی ہے ایز اے اسٹڈی, جو ہمارے ڈیپ تھاٹس ہیں, جو بلیفس ہیں, اور جو ہمارے ایٹیٹیوڈس ہیں, ہمارے جو رویے ہیں, ان کو کریٹیکلی یعنی تنقیدی انداز میں جائزہ لینے کا نام جو ہے وہ فلاسفی ہے. اور اس کے علاوہ ایویلیویٹ کرنا کہ ہماری جو ڈیپ تھاٹس ہیں ان کے بارے میں ایویلیوشنس کا جو نام ہے وہ فلاسفی ہے. ڈیفینیشنز آف فلاسفی. Different philosophers have defined the term philosophy according to their own nature, reflection of and thinking. So the following definitions make it clear for us to understand philosophy. According to Plato, philosophy is the acquisition of knowledge. علم کے حصول کا نام جو ہے وہ فلاسفی ہے according to Plato. افلاطون کہتے ہیں کہ فلاسفی جو ہے وہ علم کی حصول کا نام ہے. According to Herbert Spencer, philosophy is concerned with everything as a universal science. کل پیٹرک کہتے ہیں فلاسفی از اے پوائنٹ آف ویو, آؤٹ لک آف لائف, آن لائف. ایرسٹوٹل کہتے ہیں فلاسفی ایز اے سائنس وچ ڈسکورز دا ریئل نیچر آف سپر نیچرل ایلیمنٹس. تو ایرسٹوٹل کے اکارڈنگ ہے کہ سائنس, فلاسفی از اے سائنس جو ہماری سپر نیچرل جو ہماری ایلیمنٹس ہوتے ہیں, جو عناصر ہوتے ہیں, ان کی اصل نیچر, ان کی اصل نوعیت اور ان کی جو ریئل نیچر ہے اس کو ڈسکور کرنے کا نام جو ہے وہ فلاسفی ہے. کارل مارکس کہتے ہیں کہ انٹرپریٹیشن آف دا ورلڈ, دنیا کی کو سمجھنا اور اس کو بیان کرنے, اس کے بارے, اس کی حقیقت کے بارے میں جاننے کا نام جو ہے وہ فلاسفی ہے. ہیگل کے اکارڈنگ کہتے ہیں کہ فلاسفی از دیٹ وچ گریپس اٹس اون ایرا ان تھاٹس. تو فلسفہ یہ ہے کہ خیالات اور اس کے بارے میں جو ہمارے ذہن میں ہمارے جو خیالات آتے ہیں ان کو پکڑنے کا نام جو ہے, ان تک پہنچنے کا نام, ان کو ڈسکور کرنے کا نام جو ہے وہ فلاسفی ہے. فلاسفی ایز اے سرچ فار کمپریہینسو ویو آف نیچر.
تو فلاسفی جو ہے وہ ہم نیچر کے بارے میں جو کو سمجھنا اور اٹیمپٹس ایٹ اے یونیورسل ایکسپلینیشن آف نیچر آف تھنگس تو الفریڈ ویبر ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو ہماری فلاسفی ہے وہ کمپریہنسو سرچ فار دی کمپریہنسو ویو آف نیچر ہے. کالریز کہتے ہیں ڈیفائن فلاسفی ایز اے سائنس آف سائنسز. اور ویری امپورٹنٹ ڈیفینیشن سے زیرو کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ فلاسفی از دا مدر آف آل آرٹس. تو جو فلاسفی ہے وہ تمام آرٹس کی مدر ہے، کیونکہ فلاسفی جو ہے اس سے پہلے جو تمام سبجیکٹس ہیں وہ فلاسفی کا حصہ تھے. اس کے بعد جو جیسے ہی جو ہے وہ پروگریس ہوتی گئی تو تمام جو سبجیکٹس ہیں وہ فلسفے سے الگ ہوتے گئے اور کیٹیگریز بنتی گئی اور ان کی جو برانچز ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتی گئیں. اینڈ دا ٹرو میڈیٹیشن آف دا مائنڈ. تو ان شارٹ اگر ہم کہیں تو فلاسفی جو ہے وہ سچائیوں کی تلاش کا نام ہے، سرچ فار ٹروتھ. اینڈ اس میں جو 3 مین کویسچنز ہیں کسی بھی فلسفے کے، وہ 3 ریالٹیز ہیں: واٹ از گاڈ، واٹ از مین اینڈ واٹ از یونیورس. تو اگر جو انسان ہے اس کی حقیقت کی تلاش کی طرف جو ہے وہ شروع سے اس کی جو نیچر ہے اس میں یہ ہے کہ وہ چیزوں کے اندر جو ہے وہ ان کو جاننے کی کوشش کرتا ہے، ان کی حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے اندر کیوریوسٹی ہوتی ہے اور چیزوں کی تلاش میں رہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہر وقت وہ انسان جو ہے وہ غور و فکر کرنے اور حقیقت کی تلاش کی جستجو میں رہتا ہے، اور اس حقیقت کو پانے اور کوئی خاص نتیجہ اخذ کرنے میں جو علم ہماری مدد کرتا ہے وہ ہمارا فلسفہ ہے.